أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ڈیئر فرینڈز، میں محمد عمران سول سرور کی جانب سے ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ فرینڈ، جن دوستوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا پلیز وہ چینل کو سبسکرائب کرے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرے۔ آج ہم MSExcel میں مزید آگے بڑھتے ہیں اور ہم ایکسل میں آج سیکھیں گے ایڈ کرنا یا جمع کرنا، یا اس ایکسل کی زبان میں جس کو سم بولتے ہیں سم کرنا۔ تو چھوٹی سی کلاس ہے، اس کو دیکھیں انشاءاللہ آپ کے کام آئے گا اور آپ کو پسند بھی آئے گا۔ تو سم آپ مختلف طریقوں سے کر سکتے ہیں MSExcel میں، کروڑوں لاکھوں فگر ہوں، جتنے بھی ہو۔ اگر آپ کو کمپیوٹر سے کیلکولیٹر سے کرنا چاہے یا مینولی کرنا چاہے تو اس پہ بہت ٹائم لگے گا اور ناممکن بھی۔ بعض اوقات ایسے فگر آ جاتے ہیں جو ناممکن ہے، لیکن ایکسل شیٹ میں آپ ہزار، کروڑ، ارب، دو ارب جو بھی ہے فگر، آپ اس میں انٹر کریں اور اس کو سم کر سکتے ہیں۔ دوستو، MSExcel کا ایک رول ہے کہ آپ نے جو بھی فنکشن ڈالنا ہے، جو بھی فارمولہ ڈالنا ہے، اس سے پہلے آپ نے ایکول کا نشان یعنی مساوی کا نشان ڈالنا ہے۔ تو ادھر آپ دیکھیں، یہاں پہ میں مساوی کا نشان ڈالتا ہوں اور یہاں سے میں کرتا ہوں سم، SUM، سم۔ سم کے بعد میں بریکٹ ڈالتا ہوں، یہ میں آپ کو مینول بتا رہا ہوں۔ سم کے بعد بریکٹ ڈالتا ہوں، بریکٹ کے بعد دیکھیں فارمولہ آپ کو بتا رہا ہے کہ آپ نے نمبر ڈالنا ہے۔ دیکھیں یہاں سے نمبر، تو آپ نے نمبر چوز کرنا ہے، یہ نمبر سے مراد سیل۔ میں اس سیل کو کرتا ہوں، اس کے بعد میں ڈال دیتا ہوں کاما، پن نمبر 2 کو سلیکٹ کرتا ہوں، اس کے بعد میں ڈالتا ہوں کاما، پن نمبر 3 کو کاما، پن نمبر 4 کو کاما، اور اس طرح آپ آتے جائیں، جو جو سیل آپ کو چاہیے اس کو سلیکٹ کرتے جائیں اور یہاں سے آپ کاما پریس کرتے جائیں، اور آخر میں جب لاسٹ ہو جائے اس کو آپ انٹر کریں تو آپ کے پاس یہاں ٹوٹل آ جائے گا۔ یہ تو ہو گیا ایک طریقہ۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ ڈالیں از ایکول ٹو، جو جو سیل آپ کو چاہیے اس کو سلیکٹ کریں، پلس اس کو سلیکٹ کرے، پلس اس کو سلیکٹ کرے، پلس اس کو سلیکٹ کرے، اور پلس اس کو سلیکٹ کرے اور انٹر کرے، تو یہ آپ کو ٹوٹل دے دے گا۔ دوسرا طریقہ ہو گیا۔ تیسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ از ایکول ٹو ڈالیں اور SUM لکھ کے پھر بریکٹ شروع کریں۔ ابھی آپ کو بیچ میں چاہیے، فرض کریے پورے رو آپ کو نہیں یا پورا کالم نہیں چاہیے، بیچ میں چاہیے، تو آپ نمبر 6 کو سلیکٹ کریں اور نمبر 6 کو سلیکٹ کرنے کے بعد پلس کریں، اور پلس کے بعد آپ نمبر 10 کو سلیکٹ کریں اور بریکٹ بند کر کے انٹر کریں، تو یہ آپ کو 10 اور 6 16 فگر آپ اس کو آپ نے دے دیا یہاں پہ۔ یہ تو ہو گیا مینولی۔ آٹومیٹک کیسے کیلکولیٹ کرے گا؟ آٹومیٹک اسے کیلکولیٹ کرے کہ آپ لوگ یہاں پہ رکھ کے اور یہاں سے آپ ریمز میں آ جائے، ہوم پہ کلک کر کے بعد ریم پہ یہاں پہ آٹو سم کرے، آٹو سم کے بعد آپ دیکھیں اور انٹر کرے، تو یہ ٹوٹل فگر آ جائے گا۔ آپ از ایکول ٹو کرے، آٹو سم، یہاں پہ فارمولہ لگا ہوا، اس کو میں یہاں سے اس لیے ڈیلیٹ کرتا ہوں۔ اس فارمولے کو دیکھیں، آپ یہاں سے آٹو سم کرے اور انٹر کرے۔ آٹو سم کا یہ ہے کہ آٹو سم آپ کو پورے رو یا پورا کالم ایڈ کر کے دے گا۔ یہ دیکھیں، اس نے پورا کالم یہاں پہ ایڈ کر کے دیا ہے۔ اگر آپ یہاں پہ دیکھیں آٹو سم کریں یہاں پہ، تو یہ آپ کو پوری جو ایک رو ہے یہ آپ کو یہاں پہ کیلکولیٹ کر کے دے دے گا۔ یہ دیکھیں، اس نے پوری رو کیلکولیٹ کر دے گا، جبکہ مینولی آپ کو جو جو فگر چاہیے، فار ایگزامپل میں جو مجھے ایک یہ چاہیے، ایک یہ چاہیے، اور ایک یہاں سے میں اس کو کرتا ہوں، اور ایک میں یہاں کو اس سے مینولی میں یہاں پہ کیا کرتا ہوں، دیکھ یہاں پہ میں ایکول کا کرتا ہوں، سوری، ایکول سم، بریکٹ شروع، جو جو فگر مجھے چاہیے، جو جو سیل اس کو میں سلیکٹ کرتا جاتا ہوں یہاں پہ، اور یہاں سے اس کو میں کلوز کر کے انٹر کرتا ہوں۔ تو اس نے جو میرے چار جو سلیکٹڈ ہے، ہائی لائٹڈ ہے یلو کلر میں، اس نے اس کا کیلکولیٹ کر کے دیا یہاں پہ۔ جبکہ اگر میں یہاں پہ آٹو سم لگاؤں، سوری، اگر میں یہاں پہ آٹو سم لگاؤں تو یہ مجھے دیکھیں پورا رو اس نے سلیکٹ کیا یہاں پہ، دیکھیں پورا رو، تو پورے کالم سلیکٹ کیا، تو پورے کالم میں میرے پاس ایک ہی فگر ہے، تو اس لیے یہ ایک ہی فگر لے گا۔ اگر یہاں پہ میں کروں تو یہاں نہ میرے پاس رو میں کوئی فگر ہے اور نہ کالم میں، تو یہاں پہ فارمولہ نہیں لگے گا آٹو سم۔ دیکھیں یہاں پہ یہ آپ سے نمبر مانگ رہے ہیں، تو آپ اس کو یہاں پہ نمبر دے دیں اور اس کو آپ انٹر کریں، تو اس نے 2 کو فگر دیا ہے۔ دوستو، یہ تو ایک چھوٹا سا لیسن، امید کرتا ہوں کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ صرف فرق یہ ہے کہ مینولی میں مینول آپ اس طرح کریں کہ آپ کو جو جو سیل چاہیے وہ آپ کو یہاں سے کیلکولیٹ کر کے دے گا، اور آٹو سم سے آپ کو یہ پوری
रो या पूरा कॉलम कैलकुलेट कर देगा। इसने अभी पूरा यहाँ पे एक्सेल पूरा कॉलम आपको ये कैलकुलेट करके दे रहा है। बीच में अगर गैप हो, फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं एक गैप डाल लेता हूँ और अभी मैं फार्मूला लगाऊंगा तो ये गैप से ऊपर आपको ऑटो सम नहीं देगा। देखें यहाँ से गैप से ऊपर इसने आपको ऑटो सम नहीं दिया फार्मूला। इसको मैं यहाँ से डिलीट कर लेता हूँ। ये देखिए इस तरह की तीन फिगर जो है मेरे पास, इसके कैलकुलेशन करके देगा, ऊपर नहीं देगा ऑटो सम। आप देखें ऑटो सम और एंटर। फार्मूला लगाने के दो तीन तरीके, आप या फार्मूला में आ जाएँ, फार्मूला से आप इस फंक्शन को सेलेक्ट करने सम कर सकते हैं यहाँ से, या यहाँ से आप इंसर्ट फंक्शन कर सकते हैं। दूसरा तरीका ये है कि आप लोग यहाँ पे आ जाएं और या एफएक्स पे क्लिक करें, यहाँ से भी आप अपना फार्मूला कोई भी आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। अपने दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।